أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سنو مایوسی چھوڑ دو کہ مایوسی تو کفر ہے یہ خوشیوں کو کھا جاتی ہے یہ روح تک اداسی بھر دیتی ہے سنو شکر کر لو کہ اگر کوئی پسندیدہ چیز لاحاصل بھی رہ گئی ہے تب بھی کیا پتہ شکر کرنے سے وہ لاحاصل حاصل بن جائے کہ شکر کرنے والے کو اور زیادہ دینے کا وعدہ کیا گیا ہے سنو اللہ کو یاد کر لو کہ دلوں کا سکون صرف اسی کے ذکر میں ہے دل اسی کے ذکر سے اطمینان محسوس کرتے ہیں دلوں کا خالی پن اسی کے ذکر سے دور ہو جاتا ہے سنو کسی غیبی مدد کے انتظار میں ہو کوئی بہت پرانی خواہش ہے جو ابھی تک ادھوری پڑی ہے تو نماز اور صبر کی آیت تو تمہارے لیے ہی اتری ہے نا وہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صبر اور نماز سے اللہ کی مدد حاصل کیا کرو سنو صبر اور نماز بھی اگر سکون نہیں دے رہے تو توکل کر لو موسیٰ جیسا توکل ابراہیم جیسا توکل یوسف جیسا توکل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا توکل توکل کرو گے تبھی تو نماز اور صبر سے مدد نظر آئے گی تبھی تو ہر طرف اللہ نظر آئے گا اور جہاں اللہ ہو تم توکل نماز اور صبر کی مشقت کو عبور کر کے اس تک بالآخر پہنچ گئے ہو اور تم بھی پریشانی میں ہو اور اللہ دیکھ رہا ہے تمہیں تم بھی اسی کی طرف متوجہ ہو کسی سائل کی طرح تو کیا وہ تمہاری مدد نہیں کرے گا کیا وہ تمہارا والی نہیں بنے گا انشاءاللہ اللہ ہی تمہاری مدد کرے گا صرف اللہ کی طرف دیکھو اللہ کی طرف جانے کی کوشش کرو شکریہ